أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هر قسم کی عافیت کا نبوی نسخہ. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اے اللہ، میں آپ سے عافیت مانگتا ہوں دنیا اور آخرت میں. اے اللہ، میں آپ سے معافی اور سلامتی مانگتا ہوں میرے دین میں اور میری دنیا میں اور میرے گھر والوں میں اور میرے مال میں. اے اللہ، ڈھانپ لے میرے عیب اور خوف کی چیزوں سے، مجھے بے فکر کر دے. اے اللہ، میری حفاظت کر میرے آگے سے اور میرے پیچھے سے اور میرے دائیں سے اور میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے، اور میں آپ کی عظمت کی پناہ لیتا ہوں اس سے کہ ہلاک کیا جاؤں میرے نیچے سے. فضیلت: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر یہ دعا کبھی بھی نہیں چھوڑی ہے.